پڑھو محمد والے محمد ذات. کاظم بھائی ذرا ایک کھلا ہے, ذرا تھوڑا جم گیا سبھی کر دکات دی چھوٹ. مل کے درود پڑھو محمد اور آل محمد دی ذات تے بلند آواز دے نال. نعیم بھائی سامنے آون. خوشنودی اے محمد و آل محمد بلند تر صلوات. بانی جشن, حاضرین جشن, سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سناؤ. بڑا بہترین عزت دار مجمع ہے, میرے سنیاں شیعاں بھراواں دا مجمع ہے. ڈندی سرگانا کوئی نویں جات ہے کوئی نہیں. اج حضور پاک دی آمد دا جشن ہے. اگلے پچھلے وچلے سارے لالے مل کے درود پڑھو بلند آواز نال محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر, بسم اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, بلند تر صلوات. تمام اہلیان علاقہ, جتنے بھی حضرات احباب تشریف فرماؤ, سارے کو بانیان مومنین عزادار ناظم ممبر سادات غیر سادات, میرے لالے میرے چاچے, خوش ہو کے بہو خوش ہو کے, تمام بھائیوں کو سید المرسلین خاتم النبیین رحمت للعالمین العبد المویت والرسول المسدد. مولوی صاحب والنبی المحذب الصفی المقرب صاحب الحوض والکوثر صاحب خلق عظیم ناصر کلیم و خلیل یاسین طہٰ مزمل مدثر کلیم ختم رسول دانائے سبل, توجہ ہے مولائے کل مجتبی مختار شہید بشیر سراج منیر تاجدار انبیاء احمد مجتبی وادی ایمان دا مرکز. بیٹھے ہو ٹر گئے ہو تو کو ان کہ مبارک نہیں دیونی جی میں دیواں. سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق ارض و سماوات تاجدار دو جہاں نازش کون و مکان پیغمبر انس و جاں حبیب کبریا حضور دی آمد حضور دا ظہور پر نور مبارک. خیر مبارک, خیر مبارک, خیر مبارک, بڑی مہربانی. میں کیڑی سونی تک مبارک دیتی ہے, ہن اگوں تہاڈی مرضی. تو سب میرے نال بولو, تو سب کیوں نہ بولو, میں کوئی تن چپ کرا بنا جو. اے چاندر ربیع الاول دا تیرے نام تو بخت نثار کرا. اللہ دا نام اج خوشی آئی تا بولے کو بجن. تو سہی سارے مار سارے سرگانے جڑے جڑے جتو جتو آیو یہ جشن رسول پاک دی آمد دا جی. سارے پرانے سارے سرگانے توجہ ہے. اے چاندر ربیع الاول دا
تیرے نام تو بخت نثار کرا محبوب دی دتی ای خوشخبری. کیا بات ہے یار، شالا بستے رہو، شالا جیندے رہو، مجھا ٹھیک ہے نہیں ماونا. محبوب دی دتی ای خوشخبری، جیند صدقے لکھ لکھ وار کرا آ لے آ میڈی جھولی وچ. فاؤنڈر لے چار چاچے آ لے آ میڈی جھولی وچ، تیرا ول ول کے دیدار کرا ڈندی والے ہو، تیرا ول ول کے دیدار کرا تے کو قاصد سمجھ کے عربی دا اج ساری رات میں پیار کرا. حیدری تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. کیا بات ہے، تے کو قاصد سمجھ کے عربی دا اج ساری رات میں پیار کرا. سر بڑی مہربانی، میں راضی ہاں، ہوں میں اینڈ تک راضی ہاں. اور تک ایک بئی سرے کی دی نہیں، چھوٹی باہر دی چار سترہ سنوا وا. تھوڑی طبیعت خوش تھی ویسی کہ سائیں دے آون دا مہینہ آ گیا. لالے آج منہ جانی پینا، خوش تھی کہ بہو سائیں دے آون دا مہینہ آ گیا، گویا مندری وچ نگینہ آ گیا، گویا مندری وچ. مار صاحب، گویا مندری وچ نگینہ آ گیا، گویا مندری وچ نگینہ آ گیا. آمنا دی گود ساوی تھی گئی، بس جہنم کو پسینہ آ گیا. سرکار کی آمد، سارے آکھو شریکاں لے، سرکار کی آمد دل ہے، سرکار کی آمد دلدار کی آمد، مکی کی آمد مدنی کی آمد، سرور دی آمد سونے دی آمد، یاسین دی آمد طہا دی آمد. حیدری ان دیواریں چو علی علی دی آواز آوے، ان درختیں چو علی علی دی آواز آوے، نبی نبی دی آواز آوے. سر جی میرے پاس لکھا ہے، ہو سکتے میں ربائی یا قطعے تو بعد میں قصیدہ آمد نعت شروع کر دے. نعت آج میں انج پڑھ سا جی میرے الیکشن تو بعد ریزلٹ آن دن. تو سب ایک کیوں آج قاضی کریں دا کہ میں ہی تا نعت پڑھ سکتا بھی آن دیئے کیا انہوں نہیں. قاضی نعت تے حلوہ اسطرہ اکٹھے ہیں، ٹھیک ہے نا. چار سترہ مسلمانوں، علی کی دشمنی میں کیا کیا تم نے. میرا تھوڑا نلواد ہے با، میں جڑا بندہ بچپن تو چوپ پہ نا آج بھولے سی. مسلمانوں، سر پلیز، کمیل بھائی سر پلیز، لالے بھجن داد دے سو اباسی کوئی نہ آسی. مولی صاحب جڑا تھوڑا اگو بندہ بیٹا میں ہی کو آدھا پیا اتری جی اباسی بھائی تو رے چھوڑیے تو سا داد دے سو اے پھول اپنے کول رکھ میں اٹھی اوپر اے پھول چاچے کو پتہ لگے بھائی جشن ہے اے پھول ہاتھ سے پکڑ بو ہون تک پتہ لگ سی کہ اے جشن ہے تے اباسی نہیں لمنی. سر جی مسلمانوں، علی کی دشمنی میں کیا کیا تم نے، خدا کے نور کو ظلمت کے دامن میں چھپا ڈالا. خدا کے نور کو سر جی ظلمت کے دامن میں چھپا ڈالا، یہ کم ظرفی ہے یا صرف نظر، کوئی تو سمجھاؤ. حلیمہ یاد رکھ لی اور ابو طالب بھلا ڈالا. ہاتھ بلند کر کے حیدری، سر جی سر جی سر جی سر بڑی مہربانی. ہاں یہ کم ظرفی ہے یا صرف نظر، یہ کم ظرفی ہے یا صرف نظر،
کوئی تو سمجھاؤ. حلیمہ یاد رکھ لی اور ابو طالب بھلا ڈالا. آ جاؤ. لو جی میری ناتا شروع ہو گئی. ایک دو ترے چار جتوں تک پڑھ دے سا جی تاک سن آواز کر میں چھوڑ دے سا. اتو قصیدے شروع کر دے سا. ہاں جی ترے گھنٹے پڑھنے. ترے گھنٹے اچھا ٹھیک ہے جی. وہ بعد ہی پڑھ سا جی. یہ اجازت جی سر جی اجازت ہے. سر جی اجازت ہے. نہ عباس غلام عباس سرگانا صاحب ہیں نہ مون سرگانا صاحب ہیں تے نہ انہوں دے اج ابا جی نظر پہ آ دین. اچھا تو سکتا ویری نائس ٹھیک بیٹھے ہو بندے ہی تھا ہی باندھن جیتا تو بیٹھے ہو. آ جاؤ وچ آ جاؤ وچ آ جاؤ آ جاؤ وچ آ جاؤ وچ وچ امیر رضا آ جاؤ. جی پڑھ دے پیا جناب. آ جاؤ امیر رضا. امیر رضا بھائی آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آؤ یار میری تاکہ تھوڑے تے نظر نہیں پئی. اگو آؤ اگو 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 امیر بھائی آؤ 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 آ جاؤ. لو جی بانی مجلس اصل وچ آ گئے. ہن صلوات پڑھو. اے آمد مصطفیٰ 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 نعرہ تکبیر بلند آواز نال سردار پور تک آواز جائے. نعرہ رسالت علی الولی الحیدری مل گئے نامی علی حیدری. حضور دی نعت شروع کی تھی. حضور پاک دی آمد دی نعت شروع کی تھی. سر جی خدا دی قسم ربیع الاول دا مہینہ مکے ہوئے کو تھوڑے نہیں ہوئے ان زیادہ نہیں ہوئے. بولو میرے نال اجر تک تو دماغ وچ نعرے موجود ہیں جڑے ربیع الاول وچ لگدے رہن. میں وسیم عباس اے آدا ہونا جڑا حضور دی آمد دے جشن وچ جڑا بندہ چپ رہندا ہے نا میں اے ادا ناراض نتھی وے حضور دا لگدا ہی کچھ نہیں. تہاڈا حق بندا ہے تھوڑا تھوڑا بلے دی آو. میں پیا پڑھدا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ یہ فضا بہروبر یہ شجر یہ سمر یہ نسیم سحر دے رہی ہے خبر. رزلٹ تاری جھولی کیڑی شے دی خبر. میں پیا پڑھتا یہ فضا بہروبر یہ شجر یہ سمر یہ فضا بہروبر یہ شجر یہ سمر یہ فضا بہروبر یہ نسیم سحر دے رہی ہے خبر ہو گئی ہے عطا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ سرکار کی آمد آمد بلند سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد حیدری ریموٹ دی دات
امیر رضا جی ریموٹ کنٹرول سوزی ہیں تو آج ڈٹھن ریموٹ یہ الیکٹرک ریموٹ نہیں موجزاتی ریموٹ ہے ہاں جی نہیں نہیں گم نہیں ہوندا جے کھڑی گیا تو تسا لابتا دے سو تسا جو بانی ہے جشن ہو یہ تا مہربانی آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ نادر خان مصطفیٰ ترکڑا تھی گے بھائی ترکڑا تھی گے آمد مصطفیٰ سر چوائے جڑے بچپن تو چوپو بن کے رحمت خدا کا نبی آ گیا بن کے رحمت خدا کا نبی آ گیا یہ علی کے لیے بھی علی آ گیا ہاتھ بلند کر کے نام علی ہے دری بڑی مہربانی میں راضی ہاں میں راضی ہاں احتشام میرے بھائی علی کے لیے بھی یعنی علی سے بھی بلند علی کے معنی ہیں بلند یار اللہ میاں تو کو راضی رکھے اللہ میاں تو تے راضی تھی وے میری پاک سین تو مدد آوے جن دے بابے دی عزت جتنا سونا بولے ہو اللہ تواڈی عزت ودھاوے میں پیا پڑھدا بن کے رحمت خدا کا نبی آ گیا یہ علی کے لیے بھی علی آ گیا عظمتوں کے لیے عظمتوں کے لیے دوستوں کے لیے دشمنوں دوستوں کے لیے دشمنوں ہے جزا ہی جزا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ڈرو نہیں ڈرو نا میں جاگ دے ہو چہرے تو ٹھیک کرو چاہیے انج چہرے کرو انج انج اللہ دی قسم تو رہتے اللہ دی ذات خوش ہو سے او عاشق ہے جن دا جشن ہے او محبوب ہے میرے سنی شیعہ برا خدا رب العزت دی قسم ہے اے 12 ربیع الاول یا 17 ربیع الاول دی او عید ہے جڑی اللہ آپ منائیے ان دے محبوب دی آمد ان دے رسول دی آمد خاتم النبیین دی آمد شالا وسدے رہو میرے پاس طریقہ ہے میں وسیم عباس اپنی نعت دا دوسرا شعر پیا پڑھدا میرے پاس طریقہ میں آدا آج عرشوں پہ جنت سجا گئے آج عرشوں پہ جنت سجا گئے آج عرشوں سجا گئے اور رسولوں سے سجدے کرائے کیا بات ہے شلا جیندے رہو شلا وسدے رہو میں پیا پڑھتا آج عرشوں پہ جنت سجا گئے اور رسولوں سے سجدے کرائے گئے اور رسولوں سے سجدے کرائے گئے اور رسولوں سے سجدے کرائے گئے یہ خوشی کا سما یہ سجایا ستا یہ خوشی کا سما یہ سجایا ستا یہ خوشی کا سما ہر نبی بھی یہاں ہر ولی بھی یہاں شالا جیند رہو ذکر صلی اللہ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ سیدی مرشدی
سیدی مرشدی نعرہ حیدری بڑی مہربانی اوے بچو پھول نہیں پھینکنے پھول نہیں سٹنے ایتھے ہی پائرا بن پھول ہاں حالات خراب ہیں کوئی طبیعت لگدی پئی ہے میری نعت کوئی سمجھ آندی پئی ہے یار پڑھ دتا میں بڑے روح نال کر بڑے دل نال تے بڑے پیار نال علی عباس جناب علی عباس عسکری شاعر آل محمد آ گئے ہو ادھر آ ون ادھر آؤ میرے بچے یہ میرا بھتریجا بھی ہے بیٹا بھی ہے بھنیجا بھی ہے تے سب کچھ ہے تے بڑا پیارا بھی ہے تے پڑھدا انج ہے بھائی تو ہوں ویکھیا ہے علی عباس عسکری شاعر اہل بیت آ گئے تے اللہ دی قسم ہے اج محمد مصطفیٰ دی آمد ہے جشن ہے شالہ تاکو چوہان صاحب میرے پاس دیکھو کہیں نہیں آمنے کہیں آمنے تا نہیں آمنے دوست نے آمنے انہیں دے دوست نے آمنے اج لوگاں کو مات لیکھو اج میرے کل سنو میں قسم چاہ کے پیا دا اج اللہ سے مانگو تو مل جائے گا تھوڑی مرضی ہے تھوڑی مرضی ہے مہی میں تو نہیں پیا دا آج اللہ سے مانگو تو مل جائے گا آج اللہ سے مانگو تو مل جائے گا آج باغ رسالت بھی کھل جائے گا آج تھوڑی مرضی ہے یار آج باغ رسالت بھی کھل جائے گا یہ کرم کی گھڑی یہ کرم کی گھڑی ہے کچھ ہے کچھ آج کہتے رہو یا نبی یا نبی آج کہتے رہو یا نبی یا نبی آج مانگو دعا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ ایویں نہیں آئی تا رسول پاک دے ذاکر نندی والے بنو بن سو ذاکر بن سو میرے نال رل کے آکھو سارا مجمع آکھے تسا بچے تسا ہی آکھو تسا بھی مل کے آکھو آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ وے چاہ کے بہو تو ہو سکتا تو ارے شرم تو کو ترے چاہ راکھ پو ملا آجو وے چاہ گو وے چاہ ونیو آجو بھجن آجو آجو ٹیک کے لو پتہ لگتا کیسے بچے بدھو یہی زیادہ رب کن فرمایا سونے سونے دا ظہور ہو گیا او جند کی تے رب او جند کی تے رب کن فرمایا دا ظہور ہو گیا او جند کی تے رب او جند کی تے رب او جند کی تے رب کن فرمایا او سونے دا ظہور ہو گیا او جند کی تے رب او جند کی تے رب او فرمایا او سونے دا ظہور ہو گیا ہو جند کی تیرا بل ہو جند کی تیرا
رب کن فرمایا او سونے دا دہور ہو گیا ہو جند کی تیرا رب ہو جند کی تیرا رب ہو جند کی تیرا رب کن فرمایا او سونے دا دہور ہو گیا ہو جند کی تیرا رب ہو جند کی تیرا رب کن فرمایا او سونے دا دہور ہو گیا ہو جند کی تیرا رب ہو جند کی تیرا سن فرمایا او سونے دا دہور ہو گیا ہو جن جن اج ہو جن جن اج ہو جن جن اج جشن منایا او جنتی ضرور ہو گیا آ تجھے حیدری او جن جن اج ہو جن جن اج ہو جن جن اج ہو جن جن اج جشن منایا او جنت ضرور ہو گیا ہو جن جن اج ہو جن جن اج جشن منایا او جنت ضرور ہو گیا ہو جن جن اج اج چن تے ستارے لک گئے نے اج نبیاں دے سر جھک گئے نے ہاں تجھے حیدری بڑی مہربانی زندگی ہوے جیندے رہو تے میں پیا پڑھدا اج چن تے ستارے لک گئے اپنا او رب اپنا ہے او رب اپنا ہی نور لایا تے جگ نور و نور ہو گیا ہاں تجھے حیدری حیدری او رب اپنا ہی ہو رب اپنا ہے ہو رب اپنا ہے نور لایا تے جگ نور و نور ہو گیا ہو رب اپنا ہے علی لال کلندر ہو رب اپنا ہے نور لایا تے جگ نور و نور ہو گیا ہو رب اپنا ہے اج مومن حلالی ٹر گئے نے اج دشمن نبی دے مارے زندگی ہوئے اللہ دی قسم ہے شالا جیندے رہو تسیں جیندے رہو میں 17 ربیع الاول یا 12 ربیع الاول میں وسیم عباس علم پکڑ کے آدا اج مومن حلالی ٹر گئے نے اج دشمن نبی دے مارے گئے نے اج دشمن نبی دے مارے گئے نے اج دشمن نبی دے مارے گئے نے او جڑے دل وچ او جڑے دل وچ او جڑے دل وچ پاک نبی او دل مسرور ہو گیا ہاں تجھے حیدری تھوڑی کیا بات ہے شاہ جی تھوڑی کیا بات ہے تسا جیندے رہو جڑے دل وچ ہو جڑے دل وچ ہو جڑے دل وچ پاک نبی او دل مسرور ہو گیا ہو جڑے دل وچ امیر رضا جڑے دل وچ ہو جڑے دل ایک بید چولے پکڑ بھائے بھامے سنی بھامے شیعہ میں پیا پڑھدا آج سنیاں تے شیعہ دی رب اکبر دی فرشاں تے دی زندگی ہوئے جینے رہو وسدے رہو آج سنیاں تے شیعہ دی فرشاں تے دیدے
ਆਜੇਵੀ ਹੋ ਜਿਨੇ ਆਜੇਵੀ ਓ ਜਿਨੇ ਆਜੇਵੀ ਬੁਗਜ਼ ਕਮ ਹਰਾਮੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੂੰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੈਦਰੀ ਓ ਜਿਨੇ ਆਜੇਵੀ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੁਮੈਲ ਜਾ ਜੀ ਕਿਹਦੇ ਬਾਈ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬਹਿਰ ਵਾਸਤੇ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੰਜੋ ਜਿਹੜੇ ਬਾਉਂਡਰੀ ਲਾਈਨ ਤੇ ਹੋ ਵੰਜੋ ਮਹਿਮਾਨ ਸੰਭਾਲੋ ਜਾਓ ਕੁਮੈਲ ਅਬਾਸ ਜਾਓ ਮੂਨ ਬਾਈ ਇੱਕ ਦਫਾ ਬਾਹਰ ਜਾਓ ਮੂਨ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੋਂ ਦੇਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿਨ ਬਾਈ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਬੰਦਾ ਹਲ ਵੰਜੇ ਕਿਉਂ ਹੱਲੇ ਮੈਂ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਨਾਤ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਰਹਿਮਾਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਜ ਇਮਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਜਿੰਦੇ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਰਹਿਮਾਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਅੱਜ ਮਹਿਰਾਨੇ ਓ ਚੰਨ ਆਮਨਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਤੇ ਘਰ ਕੋਹੇ ਤੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੱਥ ਚੇ ਹੈਦਰੀ ਓ ਚੰਨ ਆਮਨਾ ਦਾ ਹੋ ਚੰਨ ਆਮਨਾ ਦਾ ਹੋ ਚੰਨ ਆਮਨਾ ਦਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਤੇ ਘਰ ਕੋਹੇ ਤੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਉਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਈ ਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਤਨਾ ਮਾਲ ਏ ਪੜਨ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਉਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਈ ਠੱਡੇ ਨਾ ਪਵੋ ਠੱਡੇ ਨਾ ਪਵੋ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਆਮਦ ਵੀ ਪੜਦਾ ਅਮੀਰ ਰਜ਼ਾ ਜੀਂਦਾ ਰਹੇ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਘਰ ਸਜਾਏ ਖੁਦਾ ਜੰਨਤ ਸਜਾਏ ਆ ਤੁਝੇ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਉਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਉਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਈ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਗਏ ਸਜਾਇਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਜੰਨਤ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਤਗੜੇ ਦੀ ਵੇ ਤੇਰਾ ਤਗੜੇ ਦੀ ਵੇ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦੇ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਅਲੀ ਬਾਈ
अल्लाह दे मेडीता ईद अज थई है मेरा महबूब आया है आए दरी नहीं भाई नादर आई तो दाद रे अपनी मजलिस ते ना दियो दाद बह दी मजलिस ते दे हो मेडीता तगड़ थी वाए अल्लाह पिया दे मेडीता ईद अज थई है मेडा महबूब आया है मेडीता ईद अज थई है या अल्लाह महबूब दे कीते ए जग सारा बनाया तोड़ी मर्जी सर जी अल्लाह आखे जे आज आखे कसम जे आज आखे कसम गीत लुटा दे वा खुदा जीने रो ना रहे दरी अल्लाह पिया दे जे अज आखे कसम दी जे अज आखे कसम दी लुटा देवा खुदाई है मेडे आका जशन तोरा चेहरे देखो अज वही हसते पे जे गारी कढ़ा नहीं हसे बेच है ना ऐसे बंदे हैं बेच जी हाँ सारे बंदे आज खुश हैं मोहम्मद बगैर नहीं निभदी हर शह बगैर निभ पैंदी लाले हेलो चलो जी हुण मैं कसीदे शुरू किया करें ना तो मुक गई ना तो मैं घट नहीं पढ़ी मैं होर ही पढ़ सकता ताक वाके मैं नात ते हलवा से कठे है मेरे को इतनिया रसूले पाक दे आमद दिया नात है ना जी नहीं भाई ये सारा दीन सुने न सारा दीन ना मुके चलो मैं एक कसीदा पढ़दा मैं राहे उल्फत पे चल रहा हूँ इसी पे हर दम अटल रहा हूँ वो जिसने मेरा रसूल पाला मैं उसके टुकड़ों पे पल रहा हूँ रुतबे हजरत इमरान दे जी हाँ रुतबे हजरत इमरान दे एक असीदा लिखे ही नंदी आस्ते रुतबे हजरत इमरान दे रुतबे हजरत इमरान दे कुरान दसे ना है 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 नारे हैदरी ढिल्ला नारे हैदरी ठीक है नारा नारा ठीक है बड़ी मेहरबानी चाचा जी मैं क्या रुतबे हजरत इमरान दे कुरान दसेंदा है चेहरा ठीक कर हूं सैट थी वैसी हर काम चेहरा ठीक कर सिग्नल पूरे कर तवज्जो है काजिम भाई मार साहब मेरा कोई लफ्ज मेरी कोई सत्तर मकसद तो खाली ना हो सी
میں اتنے تھوڑا ٹائم ضائع کرن نہیں آیا، میں کہ رتبے حضرت عمران دے علی عباس، تسے شاعر ہو شاعر مزاج ہو، رتبے حضرت نادر خان عمران دے عباس بھائی قرآن ڈسیندا ہے، پہلے آیا عمران، پہلے آیا عمران ول آیا قرآن۔ مولوی صاحب سترہ دے غور کیتا کرو، ذاکر گھر لوگ موجود ہو، ڈندی کوئی عام جگہ نہیں، پتہ نہیں سو سال تو اتھا مولا دا ذکر ہو رہا ہے۔ سر جی کاظم بھائی رتبے امیر رضا حضرت عمران دے قرآن ڈسیندا ہے، پہلے آیا عمران ول آیا قرآن، ہن اگلی سطر چ پہلے آ سی قرآن ول آ سی عمران، مقصد ہی دکھا ہے خوبصورتی دکھا ہے، او رتبے حضرت عمران سنی قرآن ڈسیندا ہے، او جڑے ہیں وارث قرآن عمران پلیندا ہے۔ سر جی، سر جی تہاڈی مرضی، تس تہاڈی مرضی، تہاڈی مرضی کمیل، اے بولن نہ بولن، او جڑے گن وارث قرآن دے عمران پلیندا ہے، جڑے ہیں میں تہاڈے واسطے ساری زندگی واسطے دعا گو ہاں، شالہ وسدے رہو حضرت عمران دی عزت وچ، بولن والے پل کے پاک نبی ہے، بیا پل کے پاک علی ہے، ہاں تجھے حیدری۔ سر جی حیدری، شاہ جی شاباش، ویری گڈ، حیدری حضرت عمران دو ولی پالے، بولو یار سرگانا صاحب، الرٹ ہو جاؤ، الرٹ ہو جاؤ، الرٹ ہو جاؤ، سیدھے ہو جاؤ، دو ولی پالے، تاکو نہیں بہن، تاکو نہیں تو ٹھیک ہے، میں انتیا سرگانے بہو سارے میں دیا، حضرت عمران دو ولی پالے، بولو ایک پل کے پاک نبی ہے، بیا پل کے پاک علی ہے، رتبے حضرت عمران دے قرآن ڈسیندا ہے، ڈسیندا ہے، میرے پاس طریقہ ہے، میں کو اللہ دے فرشتے ہی دا حضرے چن، ایک پل کے پاک نبی ہے، بھی پل کے پاک علی ہے، ایک پل کے پاک نبی ہے، بھی پل کے پاک علی ہے، او بھی اپنے پاک علی، او ایک راز ایک محبوب بیا رزق ونڈیندا ہے، ہاں تجھے حیدری، او ایک رازق دا محبوب ہے، بیا رزق ونڈیندا ہے، ایک رازق دا محبوب ہے، بیا رزق ونڈیندا ہے، ایک رازق دا محبوب ہے، بیا رزق ونڈیندا ہے، نعرہ حیدری یا علی، حضرت عمران دو ولی پالے ایک نبی بنیا، بولو تو صحیح، ہسو تو صحیح، ہسن تو مراد نہیں ہوتا، بندہ ٹک ٹک لا دے مسکراؤ، سمائلنگ فیس، سمائلنگ فیس، جشن چ بندے انج سونے لگتے ہیں۔ حضرت عمران دو ولی پالے ایک نبی بنیا، ایک حضرت علی کمیل شاہ، حضرت علی دے اگو دو بیٹے، یعنی حضرت عمران دے دو پوترے، میں کتھا وہیں سنوا، ایک پوترا جگدا امیر جڑا نان دی تصویر حیدری، ایک پوترا جگدا امیر جڑا نان دی تصویر، واہ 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 واہ، حیدری، میرے کڑی وے کاغذ، میرے کڑی وے کاغذ،
علی عباس شاعر آل محمد سر جی قرآن ڈسیندا ہے عمران پلیندا ہے رزق ونڈیندا ہے اگلی سطر تے میں کو اللہ دے فرشتے دادی دے سن دعا ہی دے سن میرے پاس ریکا ہے ایک پوت جاگی دے امیر جڑا نانے دی تصویر او جڑا نانے دی تصویر او بیا پوت را اس عمران مقسوم لکھیندا ہے ہاں تجھے حیدری بڑی مہربانی حیدری او بھی اپو تیرا ایسے عمران دا او بھی اپو تیرا ایسے عمران دا مقسوم لکھے دا ہے او بھی اپو تیرا ایسے عمران دا طبیعت لگی ہے دل خوش تھا بیا پڑھائی باس کرا مون بھائی بیا پڑھائی باس کرا ہاں جی اچھا تری یہ آدن تری ہزار دے سا کیا آدن یعنی تری ہزار بھائی نیاز تو اتنے دے سا بالکل صحیح آ کہتے نہیں امام زامن دی ضرورت ہی نہیں سب کو سانو اتو امام زامن ہی نہیں چاہیے ہاں یار اے تسا خوش تھی گئے ہو میرے تھوڑے جہاں پڑھن نال تہاڈے دل خوش تھی گئے میرے برا خوش تھی گئے تھوڑے رسول پاک دی عزت پڑھی ہے علی علیہ السلام دی عزت وچ قصیدہ پڑھے بس ہوں میرا بھرا آ گیا میں ہوں وائنڈ اپ کریں دا پیا آہستہ آہستہ میں اے قصیدہ پڑھنے آخر اندے تے ملنے 30,000 روپیہ ہاں جی ایک منٹ میرے پاس لکھا ہے چلو یہ کو پڑھ گنے ہیں اے امتحان دے لو ہے لو جی ایک قصیدہ میں لکھیا آئی تے قصیدہ اردو دا ہے میں مون بھائی کو آ کے میں نہیں پڑھتا وہ آ دن پڑھ میں کہ ڈندی والے نے داد کوئی نہیں دیونی ذرا ایویں تھوڑا جہا ٹیڑا میڑا قصیدہ ہے ایک منٹ تو صبر کر صبر تو کر دے حوصلہ تو کر انہیں آخیا نہیں اے پڑھ اے قصیدہ ہے مبہلہ دا عید مبہلہ دا اج خوشی ہے نا تے انہیں آخیا جی خوشی جے قصیدہ پڑھ عیسائی نجرانی آدھیان کہ عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہے حضور فرمایا بیٹا نہیں اللہ دا نبی ہے اللہ دا عبد ہے عیسائی اے گل منن واسطے تیار کوئی نہ آخیر نہ منے حضور آکھیا میرا اللہ تا نہیں منے دے آواز قدرت آئی انہاں دے نال مبالہ کرو علی عباس ایک ہوتا ہے مبالہ ایک ہوتا ہے مجادلہ مجادلہ مبالہ بزور صداقت جو بات منوائی جائے اس کو کہتے ہیں مبہلا بزور شمشیر یعنی تلوار سے جو بات منوائی جائے اس کو کہتے ہیں مجادلہ اوکے میری گل سمجھ آئی وے آواز قدرت آئی میرا حبیبی نے نال مبہلا کرو فرمایا کی میں فرمایا اپنے مرد لے جاؤ اپنی خواتین لے جاؤ اپنے نفس لے جاؤ انہوں دے بلاؤ وچ بہ کے ایک بہ نال مبہلہ کرو جیڑا کوڑا ہوئے اللہ دی لعنت کرو او جس ویلے یہ گل ہو گئی تے رسول پاک فرمایا میرا اللہ ونجنا کیویں جیویں اللہ دا سایہ پڑھنا چاہ ٹھیک ہے جی آپ بڑا ایویں تھوڑا جہا مشکل قصیدہ ہے ذرا غور کر آواز قدر وہ اپنا شہر لے آئے آپ اپنا گھر لے جائیں شر آدن فساد کو انہاں دا فساد آئی نا میرے بدری گئے وہ اپنا شر لے آئے
आप अपना घर ले जाए वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए, आप अपना घर ले जाए, आज मुबाहला हो जाए, आज मुबाहला मुबाहला, आज मुबाहला मुबाहला, आज मुबाहला हो जाए। आ जाओ हां जी, अजय नहीं अजय नहीं दाद, अच्छा आओ बेचता हो, बड़ी मेहरबानी, आ जाओ। वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए, वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए, वो अपना शर ले आए, रजा आप अपना आ गया। ले जाए, वो अपना शर ले आए, आप अपना घर ले जाए, आप अपना घर ले जाए, आज मुबाहला हो जाए, आज मुबाहला मुबाहला, आज मुबाहला मुबाहला, आज मुबाहला हो जाए, वो होंगे सब नसरानी, तुम ले जाओ इमरानी, हैदरी अल्लाह पिया दे, वो होंगे सब नसरानी, आओ आओ बिस्मिल्लाह, आओ बाबा जी मुबाहला पिया पढ़दा, मुबाला पिया पढ़दा, अल्लाह पिया दे, वो अपना शहर ले आए, आप अपना घर ले जाए, वो अपना शहर ले आए, आप अपना घर ले जाए, आप अपना घर ले जाए, आज मुबाला हो जाए, आज मुबाला मुबाला, आज मुबाला मुबाला, आज मुबाला हो जाए, वो होंगे सब नसरानी, तुम जाओ सब इमरानी, वो होंगे सब नसरानी, तुम जाओ सब इमरानी, तुम जाओ सब इमरानी, आज मुबाला हो जाए, आज मुबाला मुबाला, आज मुबाला मुबाहला, आज मुबाहला हो जाए, मुश्किल का सीधा है, आसान है आसान है, पैसे ले जिनके बहु ने आजा, घर से जब मेरे नूर चले तो सबसे आगे सरवर हो, नहीं तो समय गुदाद लेवनी, सर जी मैं इतना इतना वक्त लाया ना, एक कसीदा लिख दे, गौर करे अल्लाह पिया दे, घर से जब मेरे नूर चले तो सबसे आगे सरवर हो, घर से जब मेरे नूर चले तो सबसे आगे सरवर हो, सरवर के पीछे जहरा हो, जहरा के पीछे हैदर हो, सरवर के पीछे जहरा हो, जहरा के पीछे हैदर हो, सरवर के पीछे जहरा हो, जहरा के पीछे हैदर हो, एक उंगली था में चब्बर हो और गोदी में शब्बीर भी हो, एक उंगली था में चब्बर हो और गोदी में शब्बीर भी हो, एक उंगली था में चब्बर हो और गोदी में शब्बीर भी हो, मेरे पंज तन पाक मुकम्मल हो और साया तजहीर भी हो, तुम सब कुरान पढ़ोगे और हक की बात करोगे, तुम सब कुरान पढ़ोगे और हक की बात करोगे, एक चादर में ही रहोगे, आज मुबाहला हो जाए, दोनों हाथ बुलंद, नारा है हैदरी, आज मतलब आ
بڑی مہربانی جی بسم اللہ. آج مباحلہ ہو جائے. قاضی صاحب سندھ پہن کے عیسائیوں کی سب سے بڑی ضد یہ تھی کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. مباحلہ میں جو آئے بڑے غرور کے ساتھ انہوں نے رکھ دی زمین پر جبیں تو وہ کیسے علی کے بیٹوں کے چہروں کو دیکھ کر سمجھے خدا کے بیٹے اگر یہ نہیں تو وہ کیسے. ہاتھ اونچے نعرہ حیدری. تھینک یو زندگی ہوئے. تھینک یو تھینک یو. جیندے رہو سلامت رہو. اچھا کیڑا شعر پڑھے. تم سب قرآن پڑھو گے اور حق کی بات کرو گے. تم سب قرآن پڑھو گے اور حق کی بات کرو گے. ایک چادر میں ہی رہو گے. آج مباحلہ ہو جائے. آج مباحلہ مباحلہ آج مباحلہ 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 ہو جائے. اینڈ آف دا ڈے. اینڈ آف دا حیدری. نکلے ہیں آج کسا والے دھرتے کو آج رمچوں میں. نہیں سمجھے مار صاحب ذرا غور کریں. نکلے ہیں آج کسا والے. سر جی مل گئی داد. ذرا ان کا شعر سنے اگلا. نکلے ہیں آج کسا والے دھرتی کو آج ارم چومے. ارم کہتے ہیں جنت کو. ذرا غور کرائے اللہ جانے جڑے مباحلہ جان دیو جنہیں کو پتہ ہے ٹورے کی مین سید انہیں کو او میرے تو داد بغیر نراسن. نکلے ہیں آج کسا والے دھرتے کو آج ارم چومے. نکلے ہیں آج کسا والے دھرتے کو آج ارم چومے. ایسی ترتیب بنائی ہے قدموں نے آج قدم چومے. ایسے ترتیب بنائی ہے قدموں نے آج قدم چومے. ایسے ترتیب بنائی ہے قدموں نے آج قدم چومے. گھر سے چل کر اللہ والے باطل کو مٹانے آئے. گاڑی توجہ نہیں. اللہ والے باطل کو مٹانے آئے ہیں. قرآن کی آیت کو لے توحید بچانے آئے ہیں. سچوں کی مدحت ہوگی جھوٹوں پر لعنت ہوگی. سچوں کی مدحت ہوگی جھوٹوں پر لعنت ہوگی. اللہ کی رحمت ہوگی. آج مباحلہ ہو جائے. آج مباحلہ مباحلہ آج مباحلہ مباحلہ آج مباحلہ ہو جائے. بس دو شیر پڑھ چھوڑن. ول پڑھا ایندا تریا ہوے نا تے کیویں پڑھا. تو سبھی نیاز دیونی ہے تے میں ایو ول ول پڑھی رکھ لوں. نہیں جی میرا امتحان کوئی نہیں. میرا مک گیا امتحان ہے. میں کتاب کجے دا بھی سارے ذاکرین علی عباس عسکری صاحب انہوں تو بعد جناب سید مشتاق شاہ صاحب تشریف گھن ہیں. انہوں تو بعد مدثر اقبال جھامرا وہ بھی موجود ہیں جڑے آ گئے. بابا زرغام شاہ صاحب بھی, آصف رضا علوی صاحب بھی اور منتظر مہدی ہیں جی. 13 مارچ میں انہوں کی مجلس ہے پی میرے بھائیوں دی باٹی بنگلہ گامو والی پل او پڑسا انشاءاللہ 8 مارچ کو. 8 مارچ 8 مارچ مارچ دا دوسرا جمعہ میرے والد صاحب دی برسی ہوندی ہے قاضی صفدر حسین مرحوم مغفور دی شاہ شمس تبریز دی. سارے تشریف گھن وے علی عباس عسکری وی حسین تے سارا ملک اسی جتنے جتنے جنہاں کول میں پڑھدا ہوں سارے حسین. میرے پاس ری کہ میں جشن ختم پیا کرے نا. اے تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا. تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے. تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا. تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا. تبدیلی روک سکو تو روک لو. تبدیلی آئی ہے لے
لیکن تبدیلی ایسے نہیں آئے گی تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا عمران خان پرائم منسٹر آف پاکستان کو وسیم عباس دنال پوری شیعہ قوم مشورہ پہ لینے دل سے یہ اظہار کے من سے بھی قرار کے پھر تبدیلی آئے گی تو چودہ سے پیار نہیں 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 ایک منٹ ٹھہرے ایک منٹ ٹھہرے میری اگلی سطر اوریجنل تبدیلی جڑی شیعہ نے علی چاہنے او اس علاقے والوں مشورہ پیا لینا دل سے یہ اظہار کے من سے بھی قرار کے پھر تبدیلی آئے گی تو چودہ سے پیار کر مجلس بھی آزاد ہو اور مولا کی یاد ہو تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد جناب علی عباس عسکری